Kérás, gyorma a mi ügyeserítünk. Lauda zíme sa kvalitete. Gyere, hogy a kevem kitam a kitábat a andáza. Gyere, hogy ongozár is kezdeni a bájnbi a madigata. Jókó csaklát itt a fadalmány. Gyere, a bédén a madigata. Oma szegben. Kéla gyorma. Sharif yogi, Sharif dinana. Hey, Matmi, Moharram guzar gaya, Safar da mahina. Aye. Chilam shuru hai, Lady Zira. Twaite saade to satme de khatam nahi hunde bhai, yaarme de khatam nahi hunde bhai, dasme de khatam. Kari kya Musalman ghar mein ke socha hai, jada bahadur maraya gaya, aatan wala. میری آقا ذاتی راضی اماتنیاں دا حکمیں بینڈ پہ کرنا تھوڑے سے وقت بستے سیدوں کی دعائی پہ کرنا بانیاں دا سفر ماتن بچھایا تو سب ماتنیاں دا اس مقام دے تو رایا باپ حسین دی اممہ اپنے دروارش قبول کر میرا پڑھنا تیرا بینڈ کر کرونا فقط درد خوشنو دیئے صدی کا ایک کون ہے ساڑھے دن نبی دی خالی بلی اور جی راضی دا دا محرم دی دیگر تو لائی تھی پانچ ربیع الاول دی دم دی رات تائیں نئی ستی حسین دی دی مرحبا مرحبا یہ کہیں میرے مہربان مذہبی نے میرے جملے دی سمجھ نہ لگی میں اس دکھی سائن دا ایک جملہ پڑھتا پہا جن دی زندگی تھوڑی آ دکھ دے اللہ سامنے نہ دکھا یار ایدی رات کو لے کے اس آدمی دل میں سے جو کچھ کتا بچ پڑھنا ممبر نے بیان کرنا سوڑ کے نہیں پکا کے نہیں یار ایدی رات کو لے کے یار ایدی رات کا پہلا بیان سنا میں سنیدی کرنا زہری جان جو میں گھٹنا چاہینا کوشش کرنا نہ میں چاہیم پردہ دار دار باقی نوری کو امام کا پتر ہو کے دوارہ تھا اس نے ایک اور گلری کرنا چاہنا بھائی ذوالفقار خان بھی تشریف فرمایا اور ہی میری آواز پورے بڑھنے جانے گئی کوئی ذاکر وائز ممبر میں کھلو کے کسے سید میں ایناک کے توانی ڈاڈی دا ذکر وہ ڈاڈی ہے تو بات کرتے سجاد کی ڈاڈی اسا تو سبیلی دے نوکران دے نوکران کدھی کوئی ہاتھ کر کے آئی کے سید در ہاتھ کر کے کوئی مدہ آسان نہ کہ جو میں تو ابھی دادی در ذکر بھی اپڑا آدمی ہو اور دادی ہے ملنگ سہی تو فقط بات کرتے سجاد دی دادی میں لکھ گریا تھا ایسا انہوں نے نہ کرائے محمد سردار دی لی کو جا ایسا گناہ گار کو جا صبح تو شام نہیں سا کہ کل گناہ سردار ہو گئے نہیں وہ معصوم ہے تو معصومن دی دادی بے اے پر نگا دی زندگی تھوڑی آئی حسین پاک کی دیدی دکھ دے رہا یار جی راتا وین پہ پڑھ دام جب کنے نہیں ستی اے ہر بندہ ہر وائز ہر مقرر شام غریب اندے جملے گوڑے سامنے ممبرہ پہ پڑھ دیں تو جس نے دان پہ سمدے تو بی بی اکی سجاد میں سماؤں اس نے جنابے ممکنات دی ملکن جھولی چواہے ہوئے سکینہ تو بی بی ملوٹیاں چوٹیاں چونکے کچھ دی بیٹی ہیں سکینہ تو نہیں سمدی تو جا 83 یا 84 بال بھی تنویر کے نہیں سمدہ دے میرا لال بڑے سمامر والا فورات دی منٹ کے سم پیا میرا پتر
مسلمان کربلا لٹ پائے گئی نہیں، میرا تیرے سامنے اکھی بند کر کے کربلا دی ریت ستا پیا سم کو بیان پہ پڑھنا حسین دی دیتا علامہ حسین بھائی دے دی دیتا لکھ ہویا بیان سم کو بیٹا این جی ماں دی جوڑی سوتی پئی ہے دیاں تے ہی ہیں غیرت مندو تو کلے نا اپنے برادر پتر میلا تے خالی ہٹا وے تو اتنا محسوس نہ کر سے اگر دی تیری خالی ہلا یہ پوری زندگی تو شک کے برادر دروازے تے نہ اینے بات کر دے بابا آ رہے ہیں جو میں نو بہن دے سوال نہ صحیح کر سکتا نکے بال تے اوکھے ویلے دے سوال بھی دکھی ہوندا جگر چیر دے میں میرے کول پانی نہ ہوے تے تیری دھی تے نہ کہ بابا میں پانی دے اس نے میں تیرے جگر کو پوچھا تیرے نال نبھدی کی پئی بچڑا سب کو 84-85 دو ابال نہیں سمجھا پیا علامہ حسین بٹ دے وی دا فرمان پہ پڑھنا جولی چ بھی دی چیے نا ماں دے گل چ پن پا کے پھوپھی دے گل چ پن پا کے موہ تے موہ رکھے پھوپھی اماں جی بیٹا پھوپھیوں من نیندر نہیں آتی جی میں اکھی بند کرن دی کوشش کریں سہی پھوپھیوں من جی میں اکھی بند کری گی ہوں میں نے انہیں معلوم ہوں میرے سامنے کہیں سجا رکھ سار ریت رکھتا ہے میرا پیو کدی کھبا رکھتا ہے ظالم گردن تے خنجر دیاں ضربان بھی آتا ہے اماں نہ مندر رکھی جو ہٹتا ہے نہ میں نے نیندر دی نہیں سوتی پانچ ربیع الاول دی آدھ رات سوتی بھی اسے لے جس نے دنیا تو دور کی سوتی بھی سجاد جگایا اس لیے سوتی ہے جس نے دنیا کو جس نے بابا لمن آ گیا مجاہد ہے کربلا حسین دی یہ بات تھی 1876 دی قلم دے نال لکھی ہوئی کتاب ہے مجتہد امروہی دی میں حجیر دی لیبریری وچ موجود دے کہتے ہیں حلب تو پچھا ایک منزل آئی دوبارہ بیٹھے ہیں ہار دی بھوپ جو اتنی بدی ہے نا اللہ لعنت کرے شمر بھرے زل جوشن دے ایک کمینہ اپنے لشکر دے ریٹ کے آلہ گھوڑے رہو کو ہون گھوڑے سوم زمین تو نہیں چاہتے گرمی دے ہو گئی خیمے لاؤ حیوانن پانی پیواؤ زینہ لہاؤ ایسا کٹ لیں اس بھی دم لائے لوائیں پانی چھنڈے پی لوائیں نہیں تو سج تھکے بیٹھو سویر مجلس شروع ہوئی شمر پہ آتا ہے اس بھی دم لائے لوائیں حیوان بھی دم لائے لیں اس ٹھنڈا پانی پی لوائیں علامہ مجھے دمروی لکھ دینی خیمے لگین اتھے 84 بالا لا کے چپٹ سپینٹ بی بی روندی بیٹھی یہ دھوک دیو جب سن لیے میں انہاں دے خیمے لگین علی کی نو ہندے دیاں دھوک دے بیٹھنی بھائی بیٹھیا جی میرا گانے بندا بھائی بیٹھیا جی میرا داڑی لاندا بھائی میری آج بیٹھیا جی میرا سیر بندا ماریا ربا بیٹھ کر گیا دا میرے تو بولی نہیں بول سکتا پردے دارن دے وین ایک کمینہ مشک چاہ کے پانی دی بری خیمے تو بہ رہے ہیں دکھ بھی پڑھنا باپ حسین دی دیجے کتنی عمر آئی دے دکھ کتنے ہاں سجاد سجا رخ سارا داڑی دے چم موسا دے کے چم کیا دیا ہے سجاد یہ تو وقت ہے جڑا حیوانن پانی دیا پی وین دے میں اس تو ایک جام پانی دے مانگ لے اسے دکھی ہوئے سارا دے مجلے مدنی اپنی شان مطابق حسین دی دیدہ وین سمجھ کے سونا میرے دمو چم کیا دن دیمنا ہی نہ نہیں ماں میری اکھے ون قدم دکھے جن سے مشک نہ آگئے گوڑے انو پانی کیا پیو گئے بی بی منگیا میں اس منظر تیرا بھی لکھنے بی بی پانی منگیا وستوں نہیں جیڑا پچ گیا ہے اس سامنے اللہ تیری نیت پر دے سلامت رکھے اللہ ہر ماتمی ویسی بیٹی عطا فرمائے جیڑی حسین دے دی دے برکے دا حیا کر دی سکھ جو رومن بچ اللہ تو اس کام دے علاوہ دنیا دا کوئی کام نہ
سر کا پاک اور صحیح مجھے لکھانا اللہ اس پہ لعنت کرے اس کمینے بندہ پانی مشک والا جناب ماتم زمین کرو چھوڑو چھٹا سا بھرے سجاد جی دھوکے بیٹھا رہا رو کیا دے اللہ لعنت کرے دینے نہ آئے دے سامنے روڑے تنا سکینہ تو کافل چھپا ہے اوہ انہاں دے خیمے دی چھان ڈلدی بھئی میرا گردے نالا زیور تپ گیا ہے حسین دی دی کے دکھ کھلا پڑنا یہ تپ گیا ہے میں تھوڑے جے چھان دے منبانا جو چھنڈا ہوئے چھی تر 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 دے سجاد دی گنڈ بیٹھ گئی ہے ایک بیڑی نال بیرا کنے اوکھا ٹوڑ جاؤں گا ایک بیڑا تو کو جنال کی نال توکند بیڑی نے بیرا دیچے ہوں گا حسین بن ننیر دے خیمے دی چھان دلے آگے کر دن اللہ اس بلوں کے لعنت کرے علامہ مویدد امرو لکھوی اکتن سپاہی بندس فیسن وہ کہتی نہیں علی بن حسین ہاں وہ تیرے خیمے دی دل دے چھان دلے آیا بیٹھا سن دے سو مات نہیں اے ملوں سپاہی نوازہ ونی کہتی نوان میرے خیمے کو لوچی ونی افسر اندر خیمے اندر نیڑے نہیں پاندے سجاد بولا ہے سجاد پر میں نے والوان میں والوے سمکھائیں یہ جو بیٹھیں ہیں رو دیا اے تھوڑا جا کردے نالا زیور گرم ہو گیا اے تھوڑا جا بھی چھنڈا ہو گیا نا میں خیمے لے چھانک اٹھی ویسا اس حسین بن نمیر نمائندر سے قیدی نہیں اٹھیں گا اللہ اس سے لعنت کرے یہ تازیانہ ہاتھ سے لائی کر ایک کتنے مدنی بیٹی دے مسائب دی توجہ سویچن اے این خیمے دو باہر آیا دو چار سال دی بہن یہ بیٹھ گئی ہوگ دے دے نگاہ بھئی حسین دی دی نہیں اتنی جلدی تو یہ شبیر دے رہے ہیں درمار ترائے راتی بازار ترائے دیں پندرہ زانہ بابو ساتھ سے موشا وطرائے گھنٹے کھلیاں رہی ہیں یہ سنہ سوطرائے گھنٹے لیکن نہیں دور کیجئے یہ وہ سوطرائے گھنٹے جس سے بال تھک مہنے نام بیبیاں کے ناسا جات شیمر کو پوچھ گا یا دیر کے لنے دربار سنے ایک کمینہ آدھائی سجار اجر نہیں دربار سجیہ نہیں دربار سجیہ نو گھنٹے یعنی بیشی نو گھنٹے تو بعد بولی بیانا سجار میرے پیر درد کریں گے میں باہر ہوں کوئی باہر دیں دیتا ہوں لگنان ہو دیا جنی چھک کا اینا یا سجدہ حضر کی سارا دن بھائی کے زندان نے کرو گیا ساری رات دی مٹی کے سرانے بنا کے بین کر کے سمجھے دم دی بھئی ہوگیا بین کرے ڈل دی بھئی ہوگیا بین کرے مسئولہ بھی ملے بین سن کے رو میں نام کمینے بھاج بین آدم یزید آسان کری نوکری نہیں کر سکتے کئی مسئول بچیے ہی نہ کہہ دیئے لکھا ملے دکھے رہن کر کے رون دیئے زیادہ جگر پھٹ دائی شام دیئے دیواراں بھاگ رہن دیئے سبائینا دے ونیوں کہہ دیئے گورا لے ہو آجی میں پیو پتر بیٹھنا زندان دے دروازے دے کس ایک سبائی کمینے سجاد زنجیر پہ ہاتھ رکھے ہیں چنا دا مادمی تکڑی تکڑی لگیئے اور جڑیاں دیوار دینا مچھرا کے رونیاں بیٹھنیاں بارہنیاں بارہن بی بیاں زندان دے دروازے پہ دور کے آگئیاں سجاد رات رو کے آگئیاں قیدی جو مشہور امنا نہ ہوا دا قیدی سے سٹے آگئیاں میرے زنجیر ہلا کے میرے زخمی دکھائی نہیں میری ماما نے نند بھی خراب کی دیئے آکے میں وقت سجی آئے تحت بیٹھا ہی یدین نہیں سہنے چھوڑتا کھڑا ایک مجبوری بھی جو سن لو اللہ جانے کیلئی مجبوری ہے جو اٹھئی ہاں نال بطل اٹھئی میں نہ پہنگا کیوں سجی بڑا جلدی بینٹ رہن جانا کیوں سجی علی بن حسین فرمیندس کیوں سٹی میں تنکھے آدھ رات دینی کہ کوئی پیشی دینی گل کچھ نہیں ہے یہ پوچھ
ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੇ ਕਾਫਲੇ ਚ ਬੱਚੀ ਏ, ਜਿਹੜੀ ਸੁਬਹ ਸ਼ਾਮ ਦੁੱਖ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦੀ ਏ, ਮੁਸਾਫਰ ਦੀ ਬਹਿਣ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੀ ਏ? ਪਰ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਅੱਲਾ ਲਾਨਤ ਕਰੀਏ, ਕੋਈ ਇੱਕ ਦੁੱਖ ਦੇਖਿਆ? ਜਵਾਨ ਮੇਰਾ ਵਾਂਗੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਤੜਫਦੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਪਿਓ ਦੀ ਗਰਦਨ ਤੇ ਖੰਜਰ ਚੱਲਦਾ ਦਿੱਤਾ, ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਵਾਹ ਲੱਗਦੀ ਦਿੱਤੀ, ਇੱਕ ਦੁੱਖ ਦਿੱਤਾ ਬਾਬੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਰਾ ਬਾਬੇ ਦੇ ਸੀਨੇ ਸਿਵਾ ਸਮਝੀ ਲੈ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇ ਰੋਵੇ ਨਹੀਂ ਬੱਚੀ। ਪਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨਤ ਇੱਕੇ ਗੱਲ ਦੀ, ਬਾਬੇ ਕਾਨ ਉਦਾਸ ਸੇ, ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਮਿਲਾ ਚਾ ਸਜਾਦ ਵੱਤ ਨਾ ਦੋ ਸੀ ਰੋ ਕੇ ਅਦਨ ਵੱਤ ਹੋ ਸੀ ਤਰੋ ਸੀ ਅਸਕਰ ਸੀ ਬਈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਸਰ ਚਾਲੋ ਸਾਹਮਣੇ ਮਕਾਮ ਹੈ। ਮੁਹਰਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੋ ਦੀਵਾਰਾਂ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੇ ਸਲਾਮ ਕਰਕੇ ਆਇਆ, ਸਾਹਮਣੇ ਮਕਾਮ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ ਸਰ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੇ ਸਿੰਘ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਕਰਨ ਪਿਓ ਪੁੱਤ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਜਨਾਬ ਸਜਾਦ ਦੀ ਬਾਬੇ ਦੇ ਸਰ ਤੇ। ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਦਾਚਾ ਗੁਜਰਾਂ ਨੇ ਵਾਧਾ ਪਿਆ ਕਿਤਾਬਾਂ ਜਿਤਨੀ ਉਸਤਾਦ ਡਾਕਟਰੀ ਦੀ ਹੈ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਹਰ ਥਾਂ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਰੁੱਤੇ ਹੋ, ਇੱਕ ਸਲਾਮ ਹੀ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਇਮਾਮ ਦਾ ਸਰ ਪਿਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਅੱਗੋਂ ਇਮਾਮ ਖਲਾ ਹੈ, ਪੁੱਤਰ ਖਲਾ ਹੈ, ਪਿਓ ਦਾ ਸਰ ਪਿਆਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜਦੋਂ ਹਾਂ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰਾਂ ਮੱਥੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ, ਭਲਾ ਤੂੰ ਮਾਤਮ ਦੇ ਤਰਾਜ਼ੂ ਵਜ਼ਨ ਕਰ, ਬਾਕਰ ਤੇ ਸਜਾਦ ਮੱਥੇ ਤੇ ਹੱਥ ਕਿਵੇਂ ਰੱਖੇ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸੈਯਦ ਜੋ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਸਲਾਮ ਸਾਡਾ ਦਰਬਾਰਾਂ ਦਾ ਵਾਲੀ ਬਾਬਾ, ਸਲਾਮ ਸਾਡਾ ਜੰਨਤ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਬਾਬਾ, ਐ ਸਜਾਦ ਬਾਈ ਵਧਾਈ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸਰ ਲਿਆ ਸਰ ਰੱਖੇ ਨੇ ਰੇਤ ਤੇ ਰਕਤ ਚੱਲੀ ਹੋਈ ਦਾਦੀ ਚੁੰਨੀ ਸਜਾ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੁੱਖ ਢੇਰ ਦਿੱਤੇ ਨੀ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਨਾਨੇ ਤੂੰ ਨੇ ਪਾਵਿਆ ਸੰਭਿਓ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਨਿਭ ਗਈ ਸਰ ਚਾਲ ਕੇ ਰੇਂਦਾਨ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬਾਰਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਉੱਠੀ ਕੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਤਾ। ਖੋਲੇ ਬਾਬਾ ਮਿਲ ਲੈਣਾ ਮਤਲਬ ਬਾਬਾ ਤੈਨੂੰ ਲਵਣ ਆਇਆ ਸਕੀਨਾ ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਵੇਖ ਬਾਬਾ ਤੈਨੂੰ ਵਾਕਈ ਲਵਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਇਹ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸਰ ਬਾਜੂ ਵਜਾ ਕੇ ਆਦੀ
آم دا کربلا دا غریب با آم دا کربلا دا ادھر تک اٹھا بابا سجان دین دے سینے تے مادنیوں سر رکھے Yeah.